बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सभी नाजरीन का मैं खैर मकदम करता हूँ QNS के न्यूज़ पोर्टल में। आज का जो हमारा मुद्दा है वो ट्रांसपोर्ट के रिलेटेड है। आज हमने एक शख्सियत को यहाँ पे दावत दी है जो ट्रांसपोर्ट एक्सपर्ट हैं और इनका नाम इंजीनियर जुनैद नज़ीर हैं। जुनैद नज़ीर से आज हम पूछेंगे ट्रांसपोर्ट के हवाले से ग्राउंड पे सिचुएशन है और क्या हकीकत में होना चाहिए। जुनैद साहब, आपका मैं खैर मकदम करता हूँ QNS न्यूज़ पोर्टल में। जुनैद साहब, सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि मुख्तसरन मुझे आप बताइए कि ट्रांसपोर्ट के हवाले से जो कुछ भी यहाँ पे हमारे बच्चे, हमारे बुजुर्ग सफ़र करते हैं, क्या वजह है उसकी कि यहाँ पे ये निज़ाम सही नहीं हो रहा है? अल्ताफ़ साहब, अगर हम देखें ट्रांसपोर्ट के हवाले से हमारे J&K स्टेट में जो ये ट्रांसपोर्ट का निज़ाम है, ये सारा कंट्रोल होता है स्टेट ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी, जिनके हेड हमारे ट्रांसपोर्ट कमिश्नर साहब होते हैं और एडमिनिस्ट्रेटिव हेड हमारे सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट होते हैं। और जो आए दिन आप सुनते होंगे न्यूज़ों में या बाकी मीडिया के वसादत से जो आप न्यूज़ें आती है कि पीक आवर्स में गाड़ियाँ नहीं मिलती हैं। द रीज़न जो कि ट्रांसपोर्ट एक सस्टेनेबल होना चाहिए, जो कि पीढ़ी दर पीढ़ी चलता है कि सेफ़ ट्रांसपोर्ट एंड सस्टेनेबल ट्रांसपोर्ट होना चाहिए, उसके रिगार्डिंग पहले हमारे स्टेट में ट्रांसपोर्ट पॉलिसी होनी चाहिए। अगर हमारे स्टेट में ट्रांसपोर्ट पॉलिसी होगी जो कि बाकी दीगर रियासतों में है, ट्रांसपोर्ट पॉलिसी है, रूट्स नेशनलाइज किए हुए, SRTC जैसे स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन हमारा है, वो किन रूटों पे चलेंगे और प्राइवेटली ऑपरेटेड पब्लिक ट्रांसपोर्ट किस रूट पे चलेंगे। अगर हम बात करेंगे स्टेज कैरेज व्हीकल की, जो हमारे बसेस, मिनी बसेस चलते हैं, उनका मैं एक शुक्रगुजार हूँ मैं उन इदारों का जो वो प्राइवेटली ऑपरेट करते हैं कि स्टेज कैरेज अभी भी चल रही है। अगर हवाला दूसरा देंगे जो हमारी टैक्सी मैक्सी कैब्स है, जिन्हें हम सोमो तवेरा के नाम से जाना जाते हैं, मोटर व्हीकल एक्ट में उनकी अलग डेफिनेशन है, तो वो दिन में अवेलेबल होते हैं और पीक आवर्स की शिकायत आती है कि शाम को वो नहीं चलते हैं, क्योंकि उनका जो परमिट का एक सिस्टम होता है हमारा, जो हमारी बसें या मिनी बसें चलती है वो स्टेज कैरेज परमिट में चलती है, उनका एक बाज़ाब्ता टाइम टेबल शेड्यूल होता है जो कि रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी देती है। और जो हमारी तवेरा सोमो चलती है, दे आर नेवर कवर्ड अंडर एनी टाइम टेबल, क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्ट कैरेज होती है, इनको पॉइंट टू पॉइंट उठाना है। बदकिस्मत के साथ मैं कहना चाहता हूँ कि जो अर्लियर हमारी गवर्नमेंट रजीम रही है, उन्होंने इसकी तरफ तवज्जो नहीं दिया। उन्होंने ऐसे लेटर ऑफ अथॉरिटीज़ फॉर मैक्सी कैब्स परमिट इशू किए कि सुबह पता डेयर जमा पे पकुन तिमन रूटन निमो कर एज एक्ट एज ए स्टेज कैरेज, तम की वजह से डिस्टर्बेंस गई ट्रांसपोर्ट्स मज पीक आवर्स मज गाड़ी मिलान कहें। सह पॉलिसी वन बह तथ फेलियर ऑफ द पॉलिसी यह सोरे जिम्मे खसान स्टेट ट्रांसपोर्ट अथॉरिटीज। जुनैद साहब, इसका क्या इलाज है कि जो अभी हम प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं, हमारी माएँ बहनें 5 बजे के बाद गाड़ी नहीं मिलती हैं, इसके बारे में हमें आप बताइए, ये क्या किस चीज़ का ये फेलियर है और इसका इलाज क्या है, किस तरह ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है? देखिए अल्ताफ़ साहब, जो मैंने अभी बात की टाइम टेबल की, हमारे रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी जो है, जो कश्मीर रीजन की है, मैं स्टेट ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी की बात नहीं करूँगा। आप अगर जम्मू में देख सकते हैं, वहाँ पे पीक आवर्स में भी गाड़ी अवेलेबल होती है। एक टाइम टेबल होता है जो कि मोटर ट्रांसपोर्ट सर्विस लाइसेंस के अंडर कुछ यहाँ गाड़ियाँ चलाते हैं, जिन्हें हम स्टेज कैरेज गाड़ियाँ कहेंगे। तो जो टाइम टेबल का एक इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए, वो टाइम टेबल का इम्प्लीमेंट होता नहीं है। जब तक कि टाइम टेबल में हमारे J&K मोटर व्हीकल रूल में टाइम टेबल का शेड्यूल दिया हुआ है कि ये 12 आवर्स चलना चाहिए। बदकिस्मती से अगर सुबह 8 बजे या 7 बजे गाड़ी निकलती है, ये शाम को अवेलेबल नहीं होती। पीक आवर्स हमारे यहाँ पे शाम के 5 बजे, क्योंकि आज दिन भी छोटे हैं, तो स्टेज कैरेज गाड़ियाँ कम रहती है। और जो कॉन्ट्रैक्ट कैरेज हम तवेरा सोमो की बात करेंगे, तिम चलनस मज, तिम 5 तान 4 बजे तक पन काम दो करान, तिम वथान, बिकॉज दे आर नॉट बॉन्ड। ज़्यादा तिमन केस कर कहें, ज़्यादा कुछ इदारस गुन ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी गि मे बने शाम रूटस सोमो कहें, बिकॉज दे नेवर कवर्ड अंडर द टाइम टेबल शेड्यूल जो स्टेट ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी। वन मसला अत कुछ कर कैटर, अ इदारा स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन, इस बोड़ इदार वसी इदार, तिम हेकन कह गाड़ी अनवित तिमन रूटन पे पकन, तिमन से गाड़ी कम। बदकिस्मती सान मे समझ तरह, अगर ओतर LG साहब इनाग्रेशन कर गाड़न, तथ मज 43 सीटर तो 24 सीटर गाड़ी कह, तिम 24 सीटर गाड़ी क्या आय यूटिलाइज कर, सह सवाल अथॉरिटी तिम क्या आय यूटिलाइज कर। अगर यमन इंजीनियर्स मैनेजमेंट तक असल चलान, वाई डोंट दे सर्वे द हंगरी रूट्स। अगर तुम अर्बनाइजेशन गई दूर दूर तान आमुत सिटी वन वल, क्या रूट कर हंगरी रूट कर स्टडी, तथ हे ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी
روڈ ٹرانسپورٹ کارپوریشن بدقسمتی سان روٹ ہنگری روٹ سروے کرنے کہین ٹریول ڈیمانڈ خاطر یہ پرپوزل کہ وچو ٹریول ڈیمانڈ کۭژاہ چھِ تمے حساب کرو آپٹیمم یوٹیلائزیشن آف دا فلیٹ سہ کرو سٹیٹ روڈ ٹرانسپورٹ کارپوریشن مگر بدقسمتی سان تم گراؤنڈس پر کام کران کہین. جنید صاحب آپ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ جو پرائیویٹ ٹرانسپورٹ ہیں جیسے ہم سومو کی بات کرتے ہیں ٹویرا کی بات کرتے ہیں یہ وداؤٹ کنٹرول چل رہی ہیں اور اگر یہ وداؤٹ کنٹرول چل رہی ہیں کہ کسی کا ان کے اوپر کنٹرول نہیں ہے یہ اپنی مرضی سے چلتے ہیں کسی نے 4 بجے فیصلہ کیا کہ میں 4 بجے ہی اپنی سومو بند کر دیتا ہوں بیٹھ جاتا ہوں اس کا کیا طریقہ کار ہے کہ اس کو کیسے ٹھیک کیا جائے ان کو کیسے کنٹرول میں لایا جائے؟ دیکھیے الطاف صاحب میں نے پہلے ہی آپ کو بتایا کہ دے سومو تویراز کیم انڈر دا کانٹریکٹ کریج پرمٹ یہ آپ کو ماننا پڑے گا یہ موٹر وہیکل ایکٹ میں لکھا ہوا ہے. اگر ون ایسے لکن فیسلٹیٹ گژھان یہ سومو ایزی گژھان کیازِ ایزی ایکسس ایزی ایویلیبل کیازِ بس ہیکان ایفورڈ کٔرِتھ ٹرانسپورٹ آپریٹر تیوٗت گُزار وٕنکیٚس کیازِ ٹیکزیشن ہاے یہ سٹینڈنگ کاسٹ وہیکلٕکۍ ہاے تِم ہیکان ہیوی بس أنِتھ یا میٖڈیم پیسنجر وہیکل گاڑی أنِتھ کِہیٖنۍ کیازِ اکنامکل کنڈیشن تہِ چھنہٕ ٹرانسپورٹن بِچارٮ۪ن وٕنکیٚس تِژھ کِہیٖنۍ. بہٕ چھُس اکھ سجیشن کران اگر ژےٚ آلریڈی سومو تویرا چھے پکان گورمنٹس پزِ تہِ کرُن کہ یم کرو کنورٹ سٹیج کریجس منٛز یمن تہِ دِمو ٹایم ٹیبل باضٲبطہٕ. حالانکہ اگر تُہۍ وٕچھو وٕنکیٚس اکھ آرڈر چھُ آز برونٛٹھ 2 ؤری گوٚو سُہ اکھ اجرا اکھ آرڈر یتھ منٛز ہائی کورٹ چھُ ونان ساؤتھ کشمیر بانڈ سومو تویرا رُکٲیِو سا پانچوک ٹھیک یور یِم نارتھ کشمیر تِم رُکٲیِو سا پٲرِم پوٗر. بہٕ چھُس سرکارس سوال اکھ کران اگر بہٕ سومو ساؤتھ کشمیرٕچ رُکاوان تٔتی پانچوک تمہِ پتہٕ چھُنہٕ مےٚ آسان ایویلیبلٕے سُہ سادن یُس مےٚ سٹی سینٹرس تام واتنایہِ. وۄنۍ اگر نہٕ أسۍ پبلک ٹرانسپورٹ یُس پرایویٹلی آپریٹ چھُ گژھان یتھ کینٛہہ ایسوسیشن چھِ چلاوان تِمن بِچارن چھُنہٕ گُزار نوِ گاڑِ اننہٕ خٲطرٕ کِہیٖنۍ. اگر ایس آر ٹی سی یس اوترٕ گاڑِ آیہِ واے ڈونٹ دے یوٹیلایز د سیم وہیکلز تم کیٛازِ چھِنہٕ أسۍ تتی پٮ۪ٹھ یوٹیلایز کران ییٚتٮ۪تھ ژٕ ساؤتھ کشمیر بانڈ وہیکل چھُکھ مےٚ رُکاوان مےٚ گژھِ ہا ایزی ایکسس گژھُن سٹی سینٹر واتنہٕ خٲطرٕ تتھ خٲطرٕ چھُ ایس آر ٹی سی یس گاڑِ تھاوٕنۍ ایویلیبل. آپ نے اپنی بات میں ابھی کہا کہ یہاں پہ گاڑیاں اویلیبل کر دی گئی ہے اسٹیٹ ٹرانسپورٹ کارپوریشن کی طرف سے ان کا استعمال آپ کے کہنے کے مطابق ابھی ہوا نہیں ہے یا ان کو کیا پرابلم ہے کہ وہ اس کو امپلیمنٹ نہیں کر رہے ہیں چلانے کی شروعات کب ہوگی؟ نہیں گورنمنٹ جو ڈیسیجن لیتا ہے ہمارا یہاں ہونا چاہیے فاسٹ ٹریک ڈیسیجنز. اگر میں بات کروں گا کیرلا اسٹیٹ روڈ ٹرانسپورٹ کارپوریشن کی یا آندھرا اسٹیٹ روڈ ٹرانسپورٹ کی دے ہیو اے نیشنلائزڈ روٹ دے ہیو آلریڈی الاٹڈ کہ بھائی آپ کو اس روٹ پہ چلنا ہے اس کا ٹائم ٹیبل یہ ہے. سرکار ایک ایسی یہ سو اسٹیبلشمنٹ ہے یتھ منٛز نہٕ تِم نفع نۄقصان چھِ وٕچھان کینٛہہ تِمن چھُ وٕچھُن بینِفٹ آف د پبلک. بدقسمتی سان مےٚ چھُنہٕ سمجھ تران سون ایس آر ٹی سی کیٛازِ چھُ گۄڈٕ وٕچھان نفع پتہٕ وٕچھان نۄقصان کیٛازِ پبلک چھُ تمہِ سۭتۍ تہِ سفر گژھان. اگر اَسہِ گاڑِ چھِ ایز پر ماے سورسز آئی ایم ورکنگ آن دا گراؤنڈ بہٕ چھُس ایز اے ہٮ۪کو تتھ ؤنِتھ واچ ڈاگ چھُس بہٕ ٹرانسپورٹُک بہٕ چھُس وٕچھان اوترٕ یِم اَسہِ گاڑِ یِم ایل جی صٲبن اناگریشن کرِ تِم آسہٕ 43 سیٖٹن ٹھیٖک تتھ منٛز کرکھ کینٛہہ لۄکچہِ گاڑِ تہِ. گورمنٹس چھُنہٕ یہِ وٕچھُن مےٚ چھا روٗٹس سوارِ پکان کِنہٕ نہ کیٛازِ أمِس چھُ پبلکس بینِفٹ واتناوُن یہِ چھُ سرکٲری دار. تتھ منٛز چھِ واریاہ گاڑِ امہِ موٗجوٗب ہالٹ گٔمژٕ ان کے پاس ڈرایور ہی نہیں ہے ایز پر ماے سورسز ییٖژاہ مےٚ انفارمیشن چھےٚ یِمن چھِنہٕ ڈرایورٕے یِم تِم چلاوان. یہِ چھِ اکھ لیک گژھان ڈپارٹمنٹ. اگر مینیجمنٹس یوٗتاہ اصل گاڑِ آیہِ یوٗتاہ اصل ورک شاپ چھِ ییٖژاہ اصل کٲم کرنہٕ خٲطرٕ روٗٹس چھِ ایویلیبل یتھ نہٕ گاڑِ چھِ پکان کِہیٖنۍ واے ڈونٹ دے ہایر ڈرایورز آن ارجنٹ بیسس کیٛازِ لُکھ تہِ کرہن نہٕ سفر کِہیٖنۍ. جنید صاحب میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ یہ جو ایپ موبائل سروس جو باہر ہے جی یہاں پہ اس کو لگایا جا سکتا ہے اگر لگایا جا سکتا ہے تو ان کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ الطاف صاحب ژےٚ ما گژھِ حٲرٲنی یہِ بوٗزِتھ ییٚتہِ چھِ اکھ ایپ چلان بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ تمیُک ناو ؤنِتھ کِہیٖنۍ. مےٚ کٔر پنٕنۍ گٲڑۍ جو میری اپنی گاڑی پرسنل گاڑی میں نے وہ ایپ کے ساتھ وہ جوائن کیا ان کے ساتھ میں خود سواریاں لے رہا ہوں جسٹ ٹو انڈرسٹینڈ کہ لُکن کیا پریشانی چھِ گژھان. لوگوں میں جو پریشانی ہے پیپل پریفر کہ أسۍ کھسو ایپ بیسڈٕے وہیکلس کیٛازِ تِمن چھُ گرِ تل واتان سۄ گٲڑۍ اکھ چھُ سستہٕ تہِ. وۄنۍ چھُ ریٖزن اگر أسۍ ییٚتہِ کٔشیٖرِ منٛز گژھو 10 ؤری پتہٕ ییٚتہِ آیہِ اکھ ریڈیو ٹیکسی گٔیے لانچ 2012 منٛز آئی واز پارٹ آف دیٹ سۄ گٔیے لانچ پتہٕ مےٚ چھُنہٕ تران تتھ منٛز کیٛاہ فیلیر گوٚو سۄ چلے نہٕ پتہٕ برونٛہہ کُن کِہیٖنۍ. آز چھُس بہٕ ریٖسنٹلی بوزان اکھ کمپنی چھِ لانچ گٔمٕژ تِمن چھِ ایپ بیسڈٕے چلاوٕنۍ سۄ ایپلِکیشن اکھ یتھ منٛز تِم گاڑِ کرن لُکن پرووایڈ مگر تتھ منٛز چھِ تِم کنڈِشن اگر تُہۍ ایگریگیٹر لایسنس 2012 وٕچھِو سُہ ایس آر او تتھ منٛز چھِ تِم کینٛہہ کنڈِشن تھٲیمٕژ یِم نہٕ سُہ فُلفل ہیٚکہِ کٔرِتھ کِہیٖنۍ. کنڈِشن گژھن کینٛہہ کم آسنہِ یتھ منٛز أسۍ تۄہہِ چھو پاے ییٚتِچ حالات ٹرانسپورٹٕچ کیٛاہ چھِ. وۄنۍ اگر اورٕ کانٛہہ آو نفر یہِ چالوٗ کرنہٕ خٲطرٕ تٔمِس گژھِ کینٛہہ رعایت مِلُن ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ کہِ طرفہٕ سُہ ہیٚکہِ ہا سُہ چالوٗ کٔرِتھ تمہِ سۭتۍ یی جنرل پبلکس بینِفٹ. جنید صاحب ہمارے جو کشمیر کے آر ٹی او ہیں ان کا کیا رول ہے اس میں وہ کتنے اس چیز
کی مدد کر سکتے ہیں تاکہ یہ جو لوکل پبلک ہمارا ہے ان کو ریلیف مل جائے؟ میں ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں الطاف صاحب، آپ نے آر2 ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی کی بات کی ہے. دے ہیو اے مین اسٹیک ہولڈر آف ٹرانسپورٹ آپریشنز. جو مین اسٹیک ہے وہ ٹرانسپورٹ آپریشنز کا ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی ہے. اور ایک اچھی بات رہے گی اگر آپ یہ آر ٹی او سے ہی سوال کریں گے، جو آپ کا ریجنل ٹرانسپورٹ آفیسر ہیں، وہ بیٹر رہے گا کیونکہ وہ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں. آپ مجھ سے بھی وہ نہیں جنید صاحب، ایز اے ایکسپرٹ، چونکہ آپ گراؤنڈ لیول پر آپ نے اس پر بہت محنت کی ہے، جی، آپ کی گہری نظر ہے اس پر، آپ کی رائے اس میں کیا کہتی ہے؟ میں اتنا بتانا چاہتا ہوں، اگر ہم موٹر وہیکل ڈپارٹمنٹ جموں اینڈ کشمیر دیکھیں گے، کیونکہ اب ہماری اسٹیٹ یو ٹی بن گئی ہے، وی ہیو ٹو گو ایٹ پار ادر یونین ٹیریٹریز. اگر پڈوچیری کی بات کرے، دمن دیو کی بات کرے، یا کوئی بھی چندی گڑھ یونین ٹیریٹری کی بات کرے، وہاں پہ جو موٹر وہیکل ڈپارٹمنٹ ہے دیٹ از ایکسپینڈیڈ موٹر وہیکل ڈپارٹمنٹ. ہمارے یہاں موٹر وہیکل ڈپارٹمنٹ میں ایڈمنسٹریشن الگ ہے ہی نہیں، ٹریفک انفورسمنٹ الگ ہے ہی نہیں، ٹرانسپورٹ آپریشن جو پرمٹ ریلیٹڈ جو روٹس سروے کرتی ہے وہ ہے ہی نہیں. میرا یہ ماننا ہے کہ سسٹم ٹھیک ہو سکتا ہے جب آپ موٹر وہیکل ڈپارٹمنٹ کو ایکسپینڈ کرو گے. اس میں اگر ایڈمنسٹریشن سیکشن آپ الگ رکھو گے یا انفورسمنٹ الگ رکھو گے، انفارچونیٹلی ہمارا سارا ایک ہی کام کچھ لوگوں پہ تھوپ دیا گیا ہے. دے کی ناٹ کیٹر آل دیز تھنگس. جنید صاحب، اگر گراؤنڈ لیول کی بات کریں، چونکہ آپ گراؤنڈ پہ 24 آورس آپ اویلیبل ہے گراؤنڈ پہ، تو گراؤنڈ پہ آپ نے کن کن پرابلمس کو محسوس کیا جو آپ چاہتے ہیں کہ یہ نہ ہو؟ الطاف صاحب، اگر ہم دیکھیں گے پیک آورس کی بات کریں گے، شام کو میں جب گھر جاتا ہوں، میں نوگام سائڈ رہتا ہوں، کنیاما میں رہتا ہوں، بہت چھُس نیران لگ بھگ 7 پنٛنہِ آفس پٮ۪ٹھ شہید گنج پٮ۪ٹھ حظ. تو شام کو کم سے کم 20-25 لوگ پریشان رہتے ہیں ادھر جہانگیر چوک کے پاس. اَسہِ نہ چھُنہٕ گٲڑۍ مِلان کِہیٖنۍ. اکھ کتھ ہٮ۪کہٕ بہٕ ؤنِتھ ضروٗری کہ سارنٕے چھُنہٕ گُزارٕ سومو تویرا کھسنہٕ خٲطرٕ کِہیٖنۍ، کیونکہ ان کی اِکنامِکل حالات اتنی اچھی نہیں ہے. تو جہاں پہ انسان کو سوال بنتا ہے کہ ہمیں یتھ أسۍ 4-7 یا ایل پی گٲڑۍ وَنو، سۄ چھَنہٕ ایویلیبل آسان کِہیٖنۍ. ریٖزن چھُ تِمن تہِ چھُ اکھ اِشوٗ اکھ یُس بہٕ تۄہہِ سۭتۍ شِیر کرٕ. تِمن بِچارٮ۪ن چھُنہٕ آز تیوٗتاہ پونٛسہٕ بچان کِہیٖنۍ. یتھ أسۍ وَنو ٹرپ اگر تٔمِس 3 لٔگۍ، تٔمِس چھُنہٕ تیوٗت بچان. تتھ منٛز چھُ تٔمِس ڈرایور سُنٛد خرچہٕ تہِ کڑُن، تتھ منٛز تٔمِس کنڈکٹر سُنٛد خرچہٕ تہِ کڑُن، تتھ منٛز تٔمِس تیٖل تہِ کڑُن، تتھ منٛز تٔمِس ٹوکن ٹیکزیشن، یہِ پیسنجر ٹیکس یُس چھُ، یُس تتھ منٛز انشورنس خرچہٕ چھُ. مےٚ چھُنہٕ باسان ہارڈلی دۄہس آسہِ سُہ 700-800 رۄپیہِ زینان. اگر سُہ منتھلی کرو تٔمِس گٔے رۄپیس 24,000. رۄپین 10-12 لچھن ہٕنٛز گاڑِ منٛز رٮ۪تس رۄپیس 24,000، سُہ چھُنہٕ تٔمِس گرٕ چلاونہٕ خٲطرٕ تہِ کِہیٖنۍ. دیٹ از واے تِم چھِ بِچٲرۍ آسان تھٔکمٕتۍ شامس. تٔمِس دپان بہتر چھُ بندٕے کرُن. اتہِ اگر 3 سوارِ بنن تتھ کیٛاہ گژھِ مےٚ؟ تتھ دزِ رۄپین 400 تیٖل، أمِس چھُ 50 رۄپیہِ 60 رۄپیہِ تُلنہِ. سُہ چھُ گورمنٹس سونٛچُن أسۍ کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کوکھ یِم اپلفٹ کٔرِتھ. یِمن کیٛاہ سکیٖم دِمو سٹیج کریج والٮ۪ن، یِم انن بدل وہیکل، یِم فیول کنزپٹڈ وہیکل آسن یا الیکٹرک بسز چھِ. دیٹ از دا ایشو. جنید صاحب، اس کے بغیر آپ نے کیا کیا خامیاں گراؤنڈ پہ دیکھی جن کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے؟ جیسے ہم نے، چونکہ آپ نے بات کی کہ لیٹ آورس میں ہمیں گاڑی نہیں ملتی ہے. اس کے علاوہ آپ نے گراؤنڈ لیول پر کن چیزوں کو محسوس کیا جو نہیں ہونی چاہیے؟ جو گراؤنڈ لیول کی ہم بات کریں گے، اگر اس کرو حساب، میں اگر آپ کا یہاں کا روٹ دیکھوں، عیدگاہ سے سپرا روٹ، ہمیں وہاں پہ اچھی سروس ملتی ہے. کیازِ تپٲرۍ چھِ گاڑِ تِم پکان. کچھ اس میں وہ ایسٹرن ایریا کہلاتا ہے. ایسٹرن ایریا میں گاڑیاں تیسے کو ؤنِتھ تِم چھِ زیادٕ گاڑِ. وائی ڈونٹ گورنمنٹ ڈو ون تھنگ؟ اگر اس روٹ پہ کچھ گاڑیاں اسٹینڈ بائی رہتی ہے کیونکہ ان کو نمبر نہیں آتا ہے ایز پر ٹرپ میجرنگ جو کرتے ہیں، تو وائی ڈونٹ گورنمنٹ ایشو ایز اے آرڈر کہ وہ دوسرے روٹ پہ چلائے. ہماری بھی ایک خامی ہے ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ کی، یہ پرائیویٹلی آپریٹ جو ٹرانسپورٹ کرتے ہیں، یم چھِ پکناوان تتھ روٹس یتھ منٛز یِمن آرام چھُ. دیٹ میٖنٕز یتھ منٛز یِمن پونٛسہٕ تہِ بنہِ اصل، یتھ منٛز ٹریول ڈِمانڈ اصل آسہِ، پبلک ڈِمانڈ اصل آسہِ، کمیوٗٹنگ آسہِ واریاہ اصل، یِم چھِ پکناوان تٔتھۍ. اتھ خٲطرٕ چھُ گورمنٹن سونٛچُن کینٛہہ پالسی کرنہٕ خٲطرٕ. اوٚتانۍ اوس یہِ ڈرایور پروفیشن یا ٹرانسپورٹ کانٛہہ گروپ اوس چلاوان اصل، یہِ اوس تٔمِس مزٕدار آسان کیازِ اتھ منٛز اوس پونٛسہٕ. وۄنۍ چھُنہٕ اتھ منٛز پونٛسہٕ کِہیٖنۍ کیازِ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ چھِ خرچات بڑان. اگر تُہۍ وٕچھو ٹیکزیشن کوٗتاہ گوٚو ہاے یا انشورنس گاڑٮ۪ن ہُنٛد کوٗتاہ گوٚو ہاے. پیپل آر ناٹ ریڈی ٹو گیٹ نیو سٹیج کیریج وہیکل انٹروڈکشن ان دا ٹرانسپورٹ سسٹم آف جموں اینڈ کشمیر، کیازِ تٔمِس بچہِ نہٕ تتھ منٛز کِہیٖنۍ. گورمنٹسٕے چھُ اتھ منٛز وۄنۍ قدم تُلُن کہ SRTC چھُ وۄنۍ موقعہٕ دیُن، وۄنۍ پٔکِو تُہۍ تہِ، کیازِ یہِ چھُ اکھ ایرا گژھان چینجز. اگر أسۍ SRTC پکناوو دیٹ ول اے بینیفٹ فار جنرل پبلک. جنید صاحب، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ جو آپ نے بات کی، اگر عیدگاہ سورا سے گاڑیاں چلتی ہیں تو وہ اسٹینڈ بائی کچھ رہتی ہیں، تو اس پر گورنمنٹ
क्यों नहीं काम कर रहे हैं, इसके लिए इनको क्या करना चाहिए और किस डिपार्टमेंट को इसके लिए जिम्मेदार ठहराना चाहिए? इसमें जो काम करना है वो ट्रांसपोर्ट कमिश्नर को करना है, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया कि हमारा ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट उतना एक्सपेंडेड नहीं हुआ है जब से हमारी यूनियन टेरिटरी बन गई हमारी स्टेट। तो गवर्नमेंट नीड्स टू एक्सपैंड द मोटर व्हीकल डिपार्टमेंट, जो स्पेशली ट्रांसपोर्ट मैनेजमेंट को देखेंगे, ना कि लाइसेंसिंग इशू, फिटनेस ऑफ द व्हीकल, टैक्सेशन ऑफ द व्हीकल। देयर शुड बी अ सेपरेट सेल लाइक अदर स्टेट्स हैव, देयर शुड बी अ सेपरेट सेल फॉर ट्रांसपोर्ट मैनेजमेंट, ट्रांसपोर्ट प्लानिंग एंड ट्रैवल डिमांड एंड ट्रैवल ऑपरेशन। वो एक अलग विंग होनी चाहिए। तम से दी गवर्नमेंटस थोड़ा समझ के रूट हंगरी रूट ये तथ कित करो उस कैटर, वो मैंडेटरी है। गवर्नमेंट से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, ट्रांसपोर्ट कमिश्नर से, एलजी साहब से मेरी रिक्वेस्ट है, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट में एक ट्रांसपोर्ट प्लानिंग विंग अलग से बनाई जाए जो आपको हंगरी रूट सर्वे करे, जो आपके ट्रैवल डिमांड देखे, जो ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ ट्रांसपोर्ट फ्लीट देखे। दैट इज अ मैंडेटरी एंड इज नीड ऑफ द टाइम। जिन्हें सब ये जो यहाँ पे ट्रांसपोर्ट, स्टेट ट्रांसपोर्ट की गाड़ियाँ हैं, इसको किस हवाले से आप देखते हैं? ये कामयाब रहेंगी कि ये उसी तरह ये गाड़ियाँ सड़ जाएंगी गैराजेस में? इसको किस तरह आप देखते हैं? जहाँ तक कि बात है ट्रांसपोर्ट एसआरटीसी की, उन्होंने गाड़ियाँ परसों वो क्योर की है, बहुत अच्छी कंपनियों की गाड़ियाँ हैं, मैंने भी खुद देखी वो गाड़ियाँ। जब तक इनके पास मैन पावर नहीं होगा चलाने के लिए हमें ड्राइवर ज़रूरत है। एक मेरा कलीग ही है, उसके साथ उसने मुझे डिस्कस किया कि हमारे पास ड्राइवर अभी है ही नहीं। जब तक कि आपके पास ड्राइवर नहीं होगा जो स्टेयर करेगा गाड़ियों को, तब तक ये गाड़ियाँ पड़ी रहेंगी। और ट्रांसपोर्ट सर्वे मैंडेटरी है एंड बेसिक थिंग है। स्टेट में पहले हमारी यूनियन टेरिटरी में ट्रांसपोर्ट पॉलिसी लानी ज़रूरी है। किसी भी हालत में ट्रांसपोर्ट पॉलिसी, उसमें हमें सेग्रीगेशन मिलेगा कि एसआरटीसी किन रूटों पे चलेगा, पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो प्राइवेटली ऑपरेटेड ऑर्गेनाइजेशन है वो किस रूट पे चलेगी। सब मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगा कि एक ऐप यहाँ पे इतनी वो पब्लिसिटी उसकी नहीं है, ऐप लॉन्च हुई है जी जिसमें कुछ लोगों ने अपनी गाड़ियां रखी हैं जी जो इन द पीक आवर्स जो होते हैं, जिसकी कोई गाड़ी नहीं 5 बजे के बाद मिलती है, उसका क्या इम्पैक्ट रहा? शायद उसके साथ आप भी जुड़े हैं। बेस्ड ऐप है, बाहर की कंपनी है शायद। तो मैंने एक बार नेट पे देखा था, देन आई सबमिटेड माई डॉक्यूमेंट अलॉन्ग विद माई फोटोग्राफ ऑफ माई कार। तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया कि ऐसे ऐसे, बोला आप क्यों ये करना चाहते हैं? मैंने बोला आई एम एज ए वर्किंग एज अ रोड एक्सपर्ट, तो मुझे ये देखना है कि लोग चाहते क्या है। लुक छ तथ नश वारिया सेटिस्फाई अमि मूजूब अक्ष रेट कम, बे तथ मज तिमन घर तल गाड़ी वातान। यूचा तिमो वुनिक तान सवार कैटर कर एज ए एक्सपीरियंस, तथ मज तिमो दुत लोगो असल वोट, दोप अमि सत गई आसाइश कि गाड़ी वातान। रीजन अगर गवर्नमेंट एक पन लॉन्च करे, मैं कोर तुम बड़े अर्ज कि रिसेंटली कम तान डॉक्यूमेंट भरमित, तमिस वन फॉर्मेलिटीज अगर एंटरप्रेन्योरशिप एंटरप्रेन्योर्स पकनो ब्रो तथ फॉर्मेलिटीज कम कर कि लुक गसन तथ जुड़ित, बाकी ट्रांसपोर्टर गसन तथ जुड़ित। ये जो आप प्रॉब्लम बता रहे थे कि पारीपुरा की प्रॉब्लम जी है, पांचों की प्रॉब्लम, एक छोटा ही स्मॉल स्केल पे ही अगर हम ये गाड़ियां लाएं, आपका कहने का मतलब जी, तो उससे लोगों को कुछ बेनिफिट होगा। इन सब में लोगों को क्या प्रिकॉशंस लेनी चाहिए? मान लीजिए कि एक लड़की स्टूडेंट है, वो कोचिंग सेंटर से निकलती है, गाड़ी उसके पास अवेलेबल नहीं है, तो उसको उस वक्त क्या इकदाम लेने चाहिए? 4 लड़कियां 5 लड़कियां हैं, तो उन्हें क्या उस वक्त करना चाहिए ताकि वो अपने घर सेफली पहुंचे? हो सकता है कहीं पे पीरियड हमारा ट्यूशन क्लासेस लेट चलते हैं, तो उनके लिए या कोई खातून या कोई बुजुर्ग किसी अपनी बेटी के पास उसको लेट हो जाता है, उसके लिए उस वक्त उसको क्या करना चाहिए? आपको अभी बोला कि गाड़ियाँ नहीं मिलती है शाम को। अगर इस वो अल्ताफ साहब की प्राइवेट ट्रांसपोर्ट यूज़ करा, सानी बच्ची कोर माज बेनी, दे आर यूजिंग 2 व्हीलर स्कूटर्स, वो यूज़ करते हैं, लेकिन हर किसी के पास वो अवेलेबल नहीं है। मेरी गुजारिश सवा जो बच्चे हमारी बच्चियाँ हैं जो ट्यूशन जाते हैं, खासकर मस्तूरा तम कोर मोनी हिसाब से, दे शुड यूज द ऐप बेस्ड ट्रांसपोर्ट। इट इज़ माई ओपिनियन, उसने कहा प्रचार करान तथ, इट इज़ माई ओपिनियन, क्योंकि वो सेफ है। यू विल गेट अ रिकॉर्ड ऑफ द ड्राइवर, you will get a record of the vehicle, you will get a exact location where you are heading, where your driver is heading, such gasan such safe me basan korin khatra san korin khatra im tuition center या लेट अवर्स में गान क्या कि अच्छु ट्रांसपोर्ट वारिया कम। बिल्कुल होप कि हमारे एलजी साहब गौर करेंगे ट्रांसपोर्ट साहब। यहाँ पे आपने अपने इस ऐप का जिक्र किया, क्या ये पॉसिबल हो सकता है कि चूँकि पुलिस एक 24 आवर्स की सर्विस है, क्या ये ऐसा कुछ होना चाहिए कि कोई ऐसा नंबर जो ट्रैफिक पुलिस का हो, कोई बच्ची या कोई माँ
لیٹ آورس میں پھنسی گاڑی نہیں مل رہی ہے. کیا یہ پاسبل ہے کہ ٹریفک پولیس جو ہمارا ہے، جس سے آپ نے ایس ایس پی صاحب کی بات کی، تو ایسا کچھ پاسبلٹی ہو سکتی ہے اگر کوئی بچی یا کوئی خاتون پھنسی ہوئی ہے تو کوئی ایسا نمبر رکھا جائے تاکہ اس کی امیجیٹ ہیلپ ہو جائے؟ یہ آپ نے الطاف صاحب صحیح بات کی. میں نے کل جس ادارے کے ساتھ میں واقف ہوں، جو ہمارا روڈ سٹی فاؤنڈیشن چل رہا ہے، ناصر جو میرے ساتھ ہی کام کرتے ہیں وہاں پہ، ہم نے اس سے بات کی. ہم نے ایک وومن ہراسمنٹ کے بارے میں بھی ایس پی صاحب سے کل بات کی ہے. لیکن یہ آج میں پھر دہراؤں گا ایس پی صاحب سے مل کے انشاءاللہ اگر ٹائم ملا تو. یہ جو آپ نے بات کہی کہ ڈسٹرس میں شام کے وقت اگر گاڑی اویلیبل نہیں ہے، کچھ ہیلپ ہونی چاہیے لائک ادر اسٹیٹس ڈو کے پبلک ٹرانسپورٹ اویلیبل نہیں ہے. یہ صحیح بات ہے کہ ہونا چاہیے. ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ کو بھی دیکھنا چاہیے اور ہمارے ٹریفک پولیس کو بھی دیکھنا چاہیے، جو کہ ہمیشہ کھڑا رہتے ہیں انفورسمنٹ کے لیے. تو انشاءاللہ ہم دیکھیں گے. وی ہیو بلیو ان دس سسٹم، پازیٹیو ہی کچھ اپروچ آ جائے گا. ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے آپ کی کیا میسیج رہے گی؟ میری یہ میسیج ہے کہ جو ہمارا ٹرانسپورٹ چل رہا ہے اسٹیج کریج اور کانٹریکٹ کریج، آئی ایم ویری تھینک فل دا ڈرائیورز آف اسٹیج کریج اینڈ دا کانٹریکٹ کریج آلسو. کیونکہ میں ابھی جب آپ کے اسٹوڈیو پہ آ رہا تھا، میں نے 20-25 گاڑیاں یہاں درگاہ روڈ پہ دیکھی ہے اسٹیج کریج. میں نے دل سے کہا کہ ان کو سلیوٹ ہے، کیونکہ تمن چھن کام تہ تیز آسان کہ ان خالی تہ مز نیران. آئی ایم ویری تھینک فل آل ڈرائیورز، آل پبلک ٹرانسپورٹ جو چلا رہے ہیں. اور گورنمنٹ سے میری یہی گزارش ہے کہ ان کے ساتھ نرمی برتے، جہاں پہ کچھ کمیاں رہتی ہے تھوڑا ان کو درگزر کرے، کیونکہ حالات بھی ان کی ایسے نہیں ہیں. کیونکہ اکنامکل کنڈیشن آپ ٹرانسپورٹ کی دیکھیں گے تو امید ہے کہ گورنمنٹ اس کو لک آؤٹ کرے گی. جی سب لوگوں کے لیے آپ کی کیا میسیج؟ لوگوں کے لیے یہی میری میسیج رہے گی، اگر آپ کو کوئی پرسنل گاڑی چلا رہتے ہو، فالو کرو ٹریفک رولز جو آپ کے موٹر وہیکل رول میں لکھا ہے، کیسے قانون کو فالو کرنا ہے، اور کیسے جین کے موٹر وہیکل رول میں لکھا ہے کیسے قانون، یا باقی جو گاڑیاں چلاتے ہیں پرسنل. تو ہیو اے سیف جرنی. جب بھی آپ گاڑی چلائے سیٹ بیلٹ باندھے اور پورے ڈاکومنٹ اپنے ساتھ لگیں گے. آپ کو کوئی پرابلم نہ راستے میں ہو، ٹریفک پولیس والا روکے اور ڈاکومنٹ یا چالان ہو، کیونکہ آج کل ہیفٹی چالان ہوتے ہیں. تو یہی میری گزارش رہے گی پبلک سے کہ ویری کاشیسلی یو شوڈ ڈرائیو یور پرسنل وہیکل. ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ انجینئر جنید نذیر جو ٹرانسپورٹ ایکسپرٹ ہیں. آج انہوں نے ہمارے ساتھ اپنے خیالات کا اظہار کیا. جنید صاحب، ہم آپ کا بہت بہت شکریہ کرتے ہیں کہ آپ نے اپنا وقت نکال کے ہمارے ساتھ ہمارے ناظرین کو کچھ انفارمیشن کی باتیں تھی جو آپ نے ہمارے ناظرین تک پہنچائی. آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.